دوستو وینٹیلیٹر کسے کہتے ہیں اور یہ کس طرح کام کرتا ہے؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کے دور میں میڈیکل سائنس نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے اور ایسی جان بچانے والی مشینیں تیار کر لی ہیں کہ عرصہ پہلے جن کا خیال کرنا بھی ناممکن تھا۔ اور انہی مشینوں میں سے ایک مشین وینٹیلیٹر بھی ہے، جس کے بارے میں آج آپ کو اس ویڈیو میں بتا رہا ہوں۔ دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ میرا چینل رضا ٹی وی انفو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے اور میری ہر ویڈیو بنا سرچ کیے آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو 16ویں صدی میں وینٹیلیٹر کا تصور سب سے پہلے ایک ڈاکٹر اینڈریاز ویزلس نے دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر کسی جاندار کا دم گھٹ رہا ہو اور اس کو سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی ہو تو اس کی سانس کی نالی میں ایک ٹیوب ڈال دیں اور اس ٹیوب کے ذریعے باہر سے ہوا پمپ کر کے اس جاندار کے پھیپھڑوں تک پہنچائیں۔ اس طرح اس جاندار کو سانس لینے میں مدد کر کے زندہ رکھا جا سکتا ہے۔ ناظرین، بھلے ہی ان کی اس بات نے انہیں اس وقت اتنی شہرت نہ دی، مگر آج انہیں وینٹیلیٹر ٹیکنیک کا بانی کہا جاتا ہے۔ دوستو آپ جانتے ہیں کہ صحت بہت بڑی نعمت ہے اور اگر کوئی بیمار ہو جائے اور اس کی حالت بہت خراب ہو جائے، اس وقت وہ سانس بھی نہ لے پا رہا ہو اور دوسرے طریقے علاج سے کوئی بہتری نہ آ رہی ہو، تب وینٹیلیٹر کا استعمال کیا جاتا ہے اور مریض کے پھیپھڑوں تک ضروری آکسیجن پہنچائی جاتی ہے۔ وینٹیلیٹر مشین سانس کی نالی میں ہونے والی تمام رکاوٹوں کو ختم کر کے پھیپھڑوں تک صاف اور ضروری مقدار میں آکسیجن پہنچاتی ہے تاکہ مریض کے پھیپھڑوں میں آکسیجن کی کمی کی وجہ سے کوئی خرابی نہ ہو جائے۔ وینٹیلیٹر میکینزم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک پازیٹیو پریشر وینٹیلیشن، دوسرا نیگیٹیو پریشر وینٹیلیشن۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پازیٹیو پریشر وینٹیلیشن کی۔ اس طرح کے میکینزم میں مریض کے پھیپھڑوں میں ہوا ایک ٹیوب کے ذریعے باہر سے پمپ کی جاتی ہے تاکہ پھیپھڑوں کو ضروری آکسیجن میسر آ سکے اور مریض سروائیو کر سکے۔ اب بات کرتے ہیں دوسرے میکینزم کی، جو ہے نیگیٹیو پریشر وینٹیلیشن۔ 19ویں صدی میں وینٹیلیٹر ٹیکنیک مکمل طور پر اسی طریقے پر بیسڈ تھی۔ اس ٹیکنیک میں ڈاکٹرز مریض کو ایک ٹائٹ شیلڈ بکسے میں ڈال دیتے تھے اور ایک ٹیوب کے ذریعے اس بکسے میں موجود ساری ہوا نکال لیتے تھے، جس کی وجہ سے بکسے میں ایئر پریشر بہت کم ہو جاتا تھا اور مریض کی چیسٹ کیوٹی کا ایریا بڑھ جاتا تھا۔ اس طرح سے مریض کے پھیپھڑوں میں ہوا آسانی سے چلی جاتی تھی اور نارمل بریتھنگ شروع ہو جاتی تھی۔ لیکن اس ٹیکنیک سے مریض کی تکلیف بڑھ جاتی تھی۔ ایک تو وہ پہلے سے ہی اپنی مرض سے لڑ رہا ہوتا تھا اور دوسرا اس بکسے میں وہ ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ تب پیشنٹس کی تکلیف اور مشکلوں کو دیکھتے ہوئے ایک ایسا وینٹیلیٹر تیار کیا گیا جو پازیٹیو پریشر وینٹیلیشن ٹیکنیک پر منحصر تھا، جیسا کہ 16ویں صدی میں ڈاکٹر اینڈریاز ویزلس نے بتایا تھا۔ اس میں مریض کے منہ پر ایک ماسک لگا دیا جاتا ہے اور باہر سے ہوا پمپ کی جاتی ہے تاکہ مریض آسانی سے سانس لے سکے، اور اگر کسی مریض کی حالت اتنی نازک ہے کہ وہ خود بخود سانس نہ لے سکے تو پھر اس کی سانس کی نالی میں ایک ٹیوب لگائی جاتی ہے جس سے آکسیجن باہر سے پمپ کر کے ڈائریکٹ مریض کے پھیپھڑوں تک پہنچائی جاتی ہے تاکہ مریض سروائیو کر سکے۔ اور آج کل تو ان وینٹیلیٹرز پر کمپیوٹر سکرینز لگا دی گئی ہیں جن سے مریض کی حالت مانیٹر کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہوتی ہے۔ ویڈیو پوری دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو کسی ٹاپک پر انفارمیٹیو ویڈیوز چاہیے تو وہ بھی ضرور بتائیں، میں بنا کر اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ۔